सामिईन और नाजरीन, जैसा कि आपने थंबनेल और वीडियो का टाइटल भी देख लिया होगा, आज का जो अमल मैं देने लगा हूं, इस तरह की वीडियोस और इस तरह के अमल यूट्यूब पे मैं देना नहीं चाहता, लेकिन बहुत सारे सैकड़ों और हजारों केस हमारे पास इस तरह के आ चुके हैं, व्हाट्सएप पर आ चुके हैं, और हमारे पास यहाँ दोस्त अहबाब, वालिदैन और इसी तरह मुख्तलिफ किस्म के लोग आ चुके हैं जो इस हवाले से हमारे साथ राब्ता करते हैं, यहाँ आकर पूछते हैं कि जायज जगह मोहब्बत के लिए। जायज जगह की मोहब्बत का मतलब ये है कि कहीं रिश्ता अच्छा है और वहां पर वो रिश्ता करना चाहते हैं, लड़की की पसंद है या लड़के की पसंद है, तो उनका काम और उनकी नीयत निकाह और शादी की है। इसी तरह ज़ौजैन, शौहर या बीवी में से कोई यहां आकर कहते हैं जी हमें आपस में प्यार, मोहब्बत, उल्फत के लिए कोई अमल जो रूहानी और नूरानी हो, पावरफुल भी हो, ताकतवर भी हो और उसका रिजल्ट भी नजर आए, उसका फायदा भी नजर आए। तो मोहतरम सामिईन और नाजरीन, इस हवाले से जो आज का अमल मैं देने लगा हूं, सबसे पहले ये शर्त सुन लें, अगर इस अमल को कोई गलत इस्तेमाल करेगा तो अपने नुकसान का जिम्मेदार होगा। अगर इस अमल को कोई नाजायज जगह इस्तेमाल करेगा, अपने नुकसान का जिम्मेदार होगा। अगर इस अमल के जरिए से किसी को गलत जगह पर इस्तेमाल करने का कहेगा या करेगा, वो शख्स अपने नुकसान का खुद जिम्मेदार होगा। ये अमल बहुत बड़ी हस्ती की तरफ मंसूब है और बहुत बड़े अल्लाह वाले, अल्लाह के वली गुजरे हैं, उनकी तरफ मंसूब है और बहुत ही पावरफुल और ताकतवर हुब का अमल है, मोहब्बत का अमल है, लव का अमल है। लेकिन ये मोहब्बत, ये हुब, ये लव जायज जगह औलाद के लिए कर सकते हैं, वालिदैन को इजाजत है, बीवी कर सकती है, शौहर के लिए इजाजत है, शौहर बीवी के लिए कर सकता है, इजाजत है। इसी तरह वो बच्चे और बच्चियां जो जायज जगह, जायज मोहब्बत को हासिल करने के लिए अमल करना चाहती हैं, निकाह और शादी करना चाहती हैं, इसके अलावा कोई उनका गलत इरादा नहीं, गलत नजरिया और जहन नहीं है, नीयत नहीं है गलत, तो ये अमल इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार फिर मैं आपसे ये अर्ज कर दूं, अगर कोई इस अमल को गलत इस्तेमाल करेगा तो अपने नुकसान का खुद जिम्मेदार होगा। इस अमल की रजात बहुत सख्त है, इस अमल का रिएक्शन बहुत सख्त है। गलत जगह करने वालों के लिए इसी अमल की रूहानी कुव्वतें, इस अमल की रूहानी एनर्जी और पावर आपका नुकसान करेगी, आपके जिस्म का भी नुकसान करेगी और उल्टा आपके ऊपर मसाइल बढ़ जाएंगे। लिहाजा बार बार मैं यही इसरार करूंगा कि इस अमल को करने के लिए गलत जगह इस्तेमाल की इजाजत नहीं है। अगर कोई गलत इस्तेमाल करेगा, फिर मैं दूसरी बार कहता हूं कि वो अपने नुकसान का जिम्मेदार होगा। अब आते हैं अमल की तरफ के अमल क्या है। जायज जगह जहां मोहब्बत है, शादी करना चाहते हैं, निकाह करना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, वालिदैन औलाद के लिए, औलाद वालिदैन के लिए, बीवी शौहर के लिए, शौहर बीवी के लिए, या इसी तरह रिश्तेदारों के अंदर कत्ता ताल्लुक ही है, नफरत है और लड़ाई और झगड़ा, उसको खत्म करने के लिए, सुलह सफाई के लिए, किसी भी शख्स को अपने साथ मिलाने के लिए, एक नौकर अपने अफसर के लिए और अफसर अपने तमाम अमले के लिए, तो ये अमल कर सकते हैं। इसकी ऐसे लोगों को जो जायज जगह जिसकी शरीयत ने इजाजत दी है, तो ऐसी जगह आप ये अमल कर सकते हैं, आप हजरात को इजाजत है। लेकिन अगर गलत करेंगे तो फिर देख लेंगे चंद दिन के बाद उसका क्या रिजल्ट आता है। अमल ये है कि आपने एक लोहे का, कोई भी एक लोहे का सरिया ले लें या लोहे की छुरी ले लें, कोई भी ऐसी चीज कि जिसके ऊपर कुछ लिखा जा सके, या कोई ऐसी लोहे की चौरास पट्टी लें और उसके ऊपर उसको अच्छी तरह साफ कर लें, धो लें। अब उसके ऊपर लिखना है। लिखना क्या है? अपना नाम लिखना है और जिसको हासिल करना है उसका नाम लिखना है। पहले आपने अपना नाम लिखना है और उसके बाद फिर जिसको हासिल करना है उसका नाम लिखना है। ये दोनों नाम लिखने हैं और उसके बाद उसके ऊपर जो अमल है, पढ़ाई करनी है,
وہ روزانہ صرف 11 دن یہ پڑھائی کرنی ہے، اور 11 دن روزانہ کی بنیاد پہ اس پتری کو، اس لوہے کو یا اس چھری کو آگ کے اوپر گرم کرنا ہے، روزانہ 10 سے 15 منٹ اسے گرم کرنا ہے۔ اب عمل اس کے اوپر کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے جس کو حاصل کرنا ہے، جہاں نکاح کرنا چاہتے ہیں یا جو بیچ میں نہیں مان رہے ان کو تابعدار فرمانبردار کرنا چاہتے ہیں، نکاح اور شادی کرنا چاہتے ہیں، یہ سارے جائز کام ہیں۔ اولاد نافرمان اپنے والدین اپنی نافرمان اولاد کے لیے کرنا چاہتی ہیں، تو یہ تمام چیزوں کے لیے جس کو بھی آپ نے تابع کرنا ہے، جس کو حاصل کرنا ہے، اور جس جگہ نکاح اور شادی کرنا چاہتے ہیں وہ خود نہیں مانتے یا ان کے والدین میں سے کوئی نہیں مان رہا، یا پھر اسی طرح جو بیچ میں رکاوٹ ہیں، ان کا نام، یعنی جس کو حاصل کرنا ہے پہلے آپ نے اس کا نام لکھ لینا ہے، پھر نیچے آپ نے اپنا نام جو عمل کرنے والا ہے وہ لکھ لے گا۔ یہ اپنے لیے بھی کر سکتے ہیں، کسی اور کے لیے بھی اس کو عمل کو کر سکتے ہیں۔ کافی سارے دم درود کرنے والے معالج جو حضرات ہیں اور عاملین، وہ بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم کسی کے لیے اگر پڑھائی کرنا چاہیں تو کون سی کریں، تو وہ حضرات بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ اب اس کی اجازت جتنے ہمارے یوٹیوب چینل کے سبسکرائبر حضرات ہیں ان کو ہے، اور اجازت کے لیے آپ نے ویڈیو کو لائک لازمی کر دینا ہے، صرف اس لیے کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ آپ لوگ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں اور اس عمل کی آپ کو بہت زیادہ طلب ہے۔ تو آپ نے جب نام لکھ لیا اس لوہے کے اوپر تو پھر آپ نے اس کو روزانہ گرم کرنا ہے، لیکن گرم کرنے سے پہلے یہ پڑھائی کرنی ہے۔ اب وہ پڑھائی کیا ہے، عمل کیا ہے، میں الفاظ بھی آپ کو سکرین پر دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو ان الفاظ کی سمجھ میں آ جائے، زبر زیر کے ساتھ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ پڑھنا کیا ہے، چہل کاف پڑھنے ہیں۔ یہ چہل کاف یہ منسوب ہیں اور کن کی طرف، جو اللہ کے ایک بہت بڑے ولی بزرگ اللہ والے گزرے ہیں، جن کا نام پیران پیر محبوب سبحانی مجدد ربانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ، یہ ان کا عمل ان کی طرف منسوب اور انہی سے ثابت شدہ ہے چہل کاف کا۔ اس کو ہم امراض میں بھی استعمال کرتے ہیں، بیماروں کے لیے کرتے ہیں، لیکن اس میں جو پاور اور قوتیں کام کرتی ہیں وہ بہت کمال کی ہیں، اور اس کے ذریعے سے الحمدللہ جنات اور جادو کا بھی ہم علاج کرتے ہیں، اور اس عمل کو الحمدللہ ہم نے حب کے لیے، محبت کے لیے بھی استعمال کیا ہے، تو 100% اس کا رزلٹ پایا ہے۔ تو پڑھنا کیا ہے، پڑھنا یہ ہے کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفتن کفکا پوہا کا کمین کا نمین کالا کا تکر کرن کا کر الکری فی کبیدی تحقی مشکشکا کلوکلوکی لکا کا کفا کا مابی کفا کل کاف قربتہ یا کوکبن کنت تحقی کوکبل فلکا۔ یہ ایک بہترین روحانی عمل ہے، آپ اس کے الفاظ کو غور کریں، ان الفاظ کو یاد کر لیں اور ان الفاظ کے ساتھ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ لوہے کے اوپر دم کرنا ہے، نام لکھنے ہیں، اس کو روزانہ گرم کرنا ہے، 41 مرتبہ روزانہ اس پوری چہل کاف کو پڑھنا ہے۔ ایک جگہ توجہ کے ساتھ، نیت اور ارادے کے ساتھ پہلے نام لکھ لینے ہیں لوہے کی پتری یا پٹی کے اوپر، یا ایک صاف چھری لے لیں اس کے اوپر جو استعمال شدہ نہ ہو۔ پڑھنا کیا ہے، دوبارہ یہ الفاظ میں ریپیٹ کرتا ہوں، آپ توجہ سے سن لیں۔ چہل کاف ان کا نام ہے، زبر اور زیر کا خیال کر کے پڑھنا ہے، 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے اوپر دم کرنا ہے لوہے کی پٹی جہاں پہ نام لکھا ہوا ہے، آپ کے محب کا نام لکھا ہوا ہے اور جس کے ساتھ محبت کرنا چاہتے ہیں اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ اب اس کے اوپر دم کرنا ہے 41 مرتبہ، کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفتن کفکافوہا کا کمین کا نمین کالا کا تکر کرن کا کر الکری فی کبیدی تحقی مشکشکا کلوکلوکی لکا کا کفا کا مابی کفا کل کاف قربتہ یا کوکبن کنت تحقی کوکبل فلکا۔ 100% اس کا رزلٹ ہے، الحمدللہ بہت جگہ میں نے اس کا عمل کیا ہے اور لوگوں کو پڑھ کے دیا ہے، لکھ کے دیا ہے، اللہ کے فضل سے الحمدللہ اسے مجرب پایا ہے اور بہترین طاقتور پاورفل عمل پایا ہے۔ تو جو حضرات بھی جائز جگہ محبت کرنا چاہتے ہیں، جائز کا مطلب یہ ہے کہ کہیں شادی اور نکاح کرنا چاہتے ہیں، رشتہ کرنا چاہتے ہیں، بیچ میں کوئی رکاوٹ ہے یا وہ نہیں مان رہے، والدین اولاد کے لیے کرنا چاہتے ہیں یا اولاد اپنے والدین کو راضی کرنے کے لیے کرنا چاہتی ہیں، تو تمام جتنے بھی ہمارے یہاں پہ سبسکرائبر یوٹیوب کے حضرات ہیں، اس عمل کو کرنے کی آپ حضرات کو اجازت ہے، لیکن غلط نہیں کریں، ناجائز نہیں کریں۔ اگر ناجائز اور غلط کریں گے تو اس کا نقصان آپ اٹھا لیں گے، چونکہ اس عمل کی پاور اتنی ہے کہ جس طرح سے یہ صحیح اور جائز جگہ
محبت اور حب کے لیے الحمدللہ یہ ثابت شدہ اور مجرب ہے۔ اسی طرح اگر غلط جگہ اور ناجائز کریں گے تو اس کے نقصان بھی لوگوں نے کیے ہیں اور ہم نے دیکھے ہیں، لہٰذا غلط نہیں کرنا، ناجائز کسی کے لیے نہیں کرنا، غلط مطلب کے لیے نہیں کرنا، غلط نیت کے لیے نہیں کرنا، کسی شادی شدہ عورت یا نکاح والی عورت یا منگنی والی عورت کسی کے لیے ایسا نہیں کرنا، ورنہ نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ عمل میں نے آپ کو بتا دیا ہے، انشاءاللہ آپ اس کو کریے اور پھر لازمی آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو اس کا کتنا فائدہ اور انشاءاللہ کتنا آپ نے اس کو مجرب پایا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔